مدہو و نسلی علی رسول الکریم. اما بعد, لیکچرنگ سسٹم دنیا نے ابینڈن کر دیا ہے کیونکہ یہ یوز لیس سسٹم ہے, اس سے بچوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. صرف ٹیچر یہ کہہ سکتا ہے کہ جی میں نے ٹاپک کور کیا اور اس کی ایک حساب سے یعنی ڈیوٹی پوری ہو گئی. چاہیے یہ ہے کہ جب ٹیچر ایک نئی چیز انٹروڈیوس کرے تو وہ ایک قسم کا کسی قسم کا بھی ٹیسٹ لے لے اسی وقت اورلی, یہ تسلی کرنے کے لیے کہ سب بچوں کو سمجھ میں آ گئی ہے. اگر اس کو یوں لگے کہ کچھ بچوں کو نہیں سمجھ میں آئی تو میک شور کرے, پوری تسلی کر لے کہ ان کو بھی اچھی طرح سمجھا دے اس سے پہلے کہ وہ دوسرے ٹاپک پہ یا دوسرے کانسیپٹ پہ جائے. مگر یہاں پہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ سبجیکٹ کور کر لے چاہے کسی کو سمجھ میں آئے نہ آئے. اگر ٹیچر صرف اتنی چینج بھی اپنے میکینزم, اپنے ٹیچنگ میکینزم میں لے آئے, اپنے ٹیچنگ سسٹم میں لے آئے, تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ بچے ان مضامین میں فیل نہیں ہوں گے. لیکن ہم کیونکہ پرانے سسٹم کے ساتھ اپنے آپ کو ہم نے باندھا ہوا اور ہم بچوں کی زندگیوں کو یعنی ہزاروں کے حساب سے تباہ کر رہے ہیں, ہمیں یہ چینج کرنا پڑے گا تاکہ یہ بچے کسی بھی ایگزام میں پاس ہو سکیں. اور یہ اس کا طریقہ ہے کہ ٹیچر میک شور کرے کہ وہ جو پڑھا رہا ہے وہ بچوں کو آیا سمجھ میں آیا یا نہیں آیا, اور اس کے بعد دوسرے ٹاپک پہ جائے. اس طرح سے بچے کامیاب ہو سکیں گے, ورنہ کوئی اور طریقہ میری سمجھ میں نہیں آتا, اور نہ ہی ڈیولپ کنٹریز نے ابھی تک کوئی اور طریقہ کار انوینٹ کیا ہوا ہے. شکریہ.